बिस्म रब्बी। दोस्तों मैंने अपनी पिछली वीडियो जिसमें मिर्ज़ा साहब की सिस्टर इन लॉ प्रोस्टिट्यूट के बारे में बात की कि मिर्ज़ा साहब अपने वही मुक़द्दस को इस तरह से बयान करते हैं कि उन्होंने ख्वाब में अपनी कज़न की बीवी मिर्ज़ा इमामुद्दीन की बीवी, जो कि इनकी समदन भी थी, या बड़े बेटे मिर्ज़ा सुल्तान अहमद की सास, उसको गिर पड़ी हुई देखा और उसके बारे में कहा कि वो कंचनी बीवी। अब हमारे इस चैनल के ऊपर एक अहमदी दोस्त जो कि बज़िद हैं कि उनके पास जो तज़किरा है उसके अंदर ये वही मुक़द्दस नहीं है, और वो हर लिहाज से इस चीज़ पे डटे हुए हैं कि मैं जो कह रहा हूँ वो गलत है, चूँकि उनके पास जो एडिशन है उसके अंदर नहीं है, लिहाजा ये नहीं हो सकता। और वो कहते कि अगर हो तो मैं मानने को तैयार हूँ। तो बहरहाल मैं उन साहब की खिदमत में अर्ज़ कर दूँ कि वो अपनी जगह पे बिल्कुल दुरुस्त हैं, इसमें उनका कोई कसूर नहीं है, क्योंकि जमात का तरीक़ रहा है, रवैया है जमात का कि जमात जहाँ पे भी ऐसी चीज़ देखती है जिससे शर्मिंदगी या ऐसी नदामत का बायस हो तो वो उसको छुपाने की कोशिश करती है। तो जमात ने सरीहन ये काम जो है ये इस सिलसिले में ख़ास तौर पर इस वही मुक़द्दस के बारे में जमात ने ये काम किया है। मेरे पास जो तज़किरा है वो इंग्लिश का जो तज़किरा है वो ये 2004 का है, और ये इसका दूसरा मतलब एडिशन है, एक 76 में शाया हुआ था और एक ये है। ये इसकी शक्ल है, आप इसको देख सकते हैं कि ये तज़किरा जो है। अब इसके बाद जो मैंने उर्दू का हवाला दिया था तज़किरे का, वो मेरे पास उसका एडिशन चौथा है और वो 1977 का है। दोस्तों, अब यहाँ पे दो बातें मैं करूँगा कि एक वो तवाइफ औरत कौन, और दूसरी बात जमात अहमदिया का ये तरीका जो है कि वो अपने एडिशंस में से क्या तब्दीलियाँ करती रहती है। सफ़ात का आगे पीछे हो जाना ये एक आम फहम सी बात है, इंसान को समझ आ सकती है, लेकिन किसी चीज़ को गायब कर देना, उसका उसमें से निकाल देना, ये एक बहुत बड़ी अदबी बदयांती, और ख़ास तौर पे जब आप एक दीन के मामले में बात कर रहे हो और एक शख्स का नबूवत का दावा हो कि मैं नबी हूँ, और आप उसकी वही को अपनी मर्ज़ी से ट्रीट करें कि उसको निकाल दें, उसको डाल दें, तो आप ख़ुद अंदाज़ा कीजिए कि ये किस ज़ुमरे में आती है कि मिर्ज़ा साहब कि एक वही जो है एक अरसे तक जबकि लोगों को कुछ पता नहीं चला, जबकि लोगों ने इसके ऊपर गौर नहीं किया, तो उसको वो पेश करते चले आए। लेकिन जैसे ही ये टेक्नोलॉजी की दुनिया इतनी एडवांस हुई कि उसने हर चीज़ को नंगा करके रख दिया, हर चीज़ की हकीकत को अयां करके रख दिया, और एक जगह से दूसरी जगह तक मालूमात पहुंचने में कोई वक़्त नहीं सर्फ होने लगा, तो इस जमात ने अपनी उन नदामतों, शर्मिंदगियों, गंदगियों को छुपाने के लिए इन्होंने अपने लिटरेचर में से उस चीज़ को गायब करना शुरू कर दिया। इसकी ज़िंदा मिसाल जैसे कि मैंने आपको अभी ये बताया है कि ये जो मेरे पास इंग्लिश का तज़किरा है ये यूके से शाया हुआ, जो कि 2004 में और इससे पहले 1976 में प्रिंट हुआ था। इसके अंदर वही मुक़द्दस मौजूद है, लेकिन जो ऑनलाइन, अब यहाँ पे खूबसूरती देखिए, यहाँ पे जो ऑनलाइन इंग्लिश का तज़किरा है वो है 2006 का, उसके ऊपर 2006 तारीख दी हुई है, अक्टूबर 7, 2006, और उसको लगाने वाले, लिखने वाले, उसका प्रीफेस लिखने वाले अताउर रहमान साहब एक बड़ा खूबसूरत फ़िक्रा लिखते हैं, और उससे इनकी ज़हनियत, उससे इनका अय्यारानापन, उससे इनकी शराफत, उससे इनकी ज़लालत, उससे इनकी ईमानदारी, उससे इनकी बदयांती, उससे इनका सच, उससे इनका कज़ब, झूठ,
دجل سب یہاں ہو جاتا ہے۔ وہ صاحب لکھتے ہیں ان کیس آف اینی ڈاؤٹ دا ریڈر از ریکویسٹڈ ٹو کنسلٹ دا اوریجنلز۔ اب دیکھیے وہ اپنا دامن کس صفائی سے بچا گئے ہیں کہ اگر کوئی ایسی بات جی آپ کو شک یا کوئی ایسا ہو تو آپ اصل کی طرف جائیے گا۔ انہوں نے جو آن لائن الاسلام پر لگایا اس میں سے اس چیز کو کھا گئے کہ جو 15 جنوری 1906 کو مرزا صاحب فرما رہے ہیں کہ میں نے دیکھا خواب میں کہ امام الدین کی کنچنی بیوی جو طوائف پروسٹیچیوٹ بیوی تھی وہ گر پڑی ہوئی۔ اردو کا جو میں نے آپ کو حوالہ دیا تھا وہ تذکرہ جو ہے وہ 1977 کا، اور اس کے صفحہ نمبر 591 کے اوپر مرزا صاحب فرماتے ہیں صبح پیر کے دن میں نے خواب میں دیکھا کہ امام الدین کی کنچنی بیوی گر پڑی ہوئی ہے۔ اس کو انہوں نے اردو آن لائن جو تذکرہ لگایا الاسلام پہ اس میں بھی سے یہ حذف کر گئے، اس میں سے یہ حذف کر گئے۔ انگلش کا جو آن لائن لگایا اس میں حذف کر گئے، انگلش کا جو 2004 کے بعد انہوں نے پرنٹ آؤٹ کیا ایڈیشن اس میں سے حذف کر گئے، جو انہوں نے اردو کے ایڈیشن لیٹسٹ شائع کیے اس میں سے یہ حذف کر گئے، جو انہوں نے الاسلام پر لگایا اس میں سے یہ حذف کر گئے۔ احمدی دوستو، آپ سوچئے، غور کیجئے، میں آپ کو کچھ نہیں کہتا کہ آپ جی مان لیں، آپ آ جائیں میرے سامنے، ہاں اقرار کریں، نہیں دوستو، میں یہ بات نہیں کہہ رہا۔ میں صرف اور صرف آپ سے یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں، آپ جماعت احمدیہ کی بددیانتی دیکھیے، صرف اس چیز پہ غور کیجئے کہ اس میں کون سی ایسی ندامت کی، شرمندگی کی، گندگی کی بات ہے، اور اگر ہے اور انہوں نے محسوس کر لیا ہے تو پھر آپ کے لیے ایک ہی سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا مرزا غلام احمد اپنے دعوے میں سچے ہو سکتے ہیں؟ یقیناً نہیں۔ اب آ جائیے دوسری طرف، میں نے بات کی تھی کہ مرزا امام الدین کی بیٹی سے مرزا سلطان احمد بیاہ ہوئے تھے، جن میں سے مرزا جو تھے ان کے بیٹے خورشید پیدا ہوئے، حالانکہ وہ ایسی بات نہیں تھی، مرزا عزیز پیدا ہوئے، سوری۔ ایک مجھے بذریعہ فون اور ایک بذریعہ ای میل کہہ لیں کہ مرزا مسرور احمد صاحب کی فیملی میں سے، میں ان صاحب کا نام تو نہیں بتا سکتا، لیکن انہوں نے یہ کہہ کر کہ وہ میری تصحیح کر رہے ہیں، انہوں نے کچھ تفصیل بتائی جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا ہوں، اور اس میں کیا سچ ہے کیا غلط ہے یہ بھی میرا نہیں، میرے پاس جو آئی ہے چیز ان کے خاندان سے وہ بات کرتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ مرزا عزیز احمد جو تھے، جو مرزا سلطان کے بیٹے، یہ مرزا امام الدین کی بیٹی سے پیدا نہیں ہوئے تھے، بلکہ ہوشیار پور کے نزدیک ایک گاؤں تھا آئمہ، اس میں مرزا سلطان احمد کی پہلی شادی ہوئی تھی، اور وہ بھی جو عورت تھی وہ مرزا امام الدین کی عزیزہ تھی، لیکن بیٹی نہیں تھی، اس کی رشتہ دار تھی، اس سے عزیز پیدا ہوا تھا، جو مرزا خورشید ناظر اعلیٰ اس وقت ہے ان کے والد۔ ان کی مرزا سلطان احمد کی دوسری شادی جو تھی وہ امام الدین کی بیٹی سے ہوئی تھی، جس کا نام خورشید تھا، اس کا نام خورشید بیگم تھا، جس کی ماں کو انہوں نے کنچنی کہا تھا۔ مرزا صاحب نے جس کو کنچنی کہا ہے امام الدین کی بیوی کو، اور وہ خورشید کون تھی؟ اب یہ چیز سن لیجئے کہ خورشید کون تھی۔ اس خورشید سے ایک لڑکا پیدا ہوا تھا جس کا نام تھا مرزا رشید، اور مرزا رشید کی ایک بیٹی تھی آصفہ بیگم۔ آصفہ کی نانی جو ہے وہ خورشید ہے آصفہ کی، اور آصفہ کی پڑنانی جو ہے وہ طوائف ہے جس کو مرزا صاحب امام الدین کی بیٹی کہہ رہے ہیں۔ اور آصفہ بیگم کون ہیں؟ آصفہ بیگم مرزا طاہر احمد کی بیوی ہیں۔ آصفہ بیگم جو تھی مرزا طاہر احمد کی بیوی تھی۔ تو یہ تعلق اور یہ خاندان اس حوالے سے چلا آ رہا ہے، اور یہ انہی کے مرزا مسرور صاحب کے خاندان کے فرد جو ہیں وہ بتا رہے ہیں، انہوں نے یہ سارا شجرہ جو ہے یہ چیز بتائی کہ آپ نے شروع میں یہ کہہ دیا تھا۔ اصل واقعہ یہ ہے کہ وہ جو تھیں وہ کون تھیں اور ان کا تعلق کیا تھا۔ اب یہی ایک چیز جو ہے یہ سلسلہ اٹھتا ہے کہ انہوں نے اس میں سے حذف کیا تو کیوں کیا؟ یہ اس لیے کیا
کہ مرزا غلام احمد کاذب، جھوٹے، مفتری، آپ اس پہ یقین کر لیجئے، غور کر لیجئے، آپ بھی اسی نتیجے پہ پہنچیں گے۔ اور میرے وہ احمدی دوست جو ہیں وہ اپنی تصحیح کر لیں، اور جو میں نے حوالے دیے ہیں ان کے مطابق دیکھیں، آپ کو یہ چیز سمجھ میں آ جائے گی۔ آپ کا بہت شکریہ۔